मुअज़्ज़ज़ उलमा किराम और बिरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, ये बात तय शुदा है कि जो अल्लाह चाहता है वो होता है। ये इंसान की थोड़ी सी सोच है। ए इंसान, तू अपने ऊपर थोड़ा गौर कर कि जब तू पैदा हुआ था तेरे बदन पर कपड़े नहीं थे, तो गुस्ल करना नहीं जानता था, तेरी पूरी अकल नहीं थी, तू खाना नहीं जानता था, खाना किस तरीके से खाया जाए, पिया किस तरीके से पिया जाए, पानी किस तरीके से पिया जाए, और तेरे पास कोई औलाद नहीं थी। ये अल्लाह ताला की नेमत है कि जब तुझे कुछ नवाज देता है अल्लाह ताला, तो तेरे अंदर एक बड़ाई आ जाती है। मेरा रब फरमाता है कि बड़ाई की चादर की बिरियाई खालिक और मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है, जिसने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में बनाकर पैदा कर दिया। मेरे भाइयों, अगर चाहते तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ये चाहते थे कि हमेशा जन्नत में ही रहे, जन्नत की नेमतों से फैज़याब होते रहे, लेकिन अल्लाह ने नहीं चाहा, उनको दुनिया में भेजा। तो चाहत किसकी पूरी हुई? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम चाहते थे कि मेरा बेटा भी मेरे साथ कश्ती पर सवार हो जाए ताकि हलाक होने से बच जाए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नहीं चाहते थे, तो चाहत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पूरी हुई। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लिटाकर छुरी तेज़ कर चुके थे, ज़िबा करने के लिए ज़िबा करना चाहते थे, लेकिन अल्लाह ताला नहीं चाहते थे, तो ज़िबा नहीं हुए। तो चाहत किसकी पूरी हुई? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। मेरे भाइयों, हमें ये सोचना और समझना है कि हम मुसलमान हैं, हमें बात को सुनना भी है और समझना भी है, और फिर समझने के बाद उस पर अमल भी करना है। ये मोमिन की सिफत है। मेरे भाइयों, अगर अल्लाह ने कुछ नवाजा है तो उसमें नवाजने के बाद अल्लाह की नेमतों की नाकदरी नहीं करनी, बल्कि अल्लाह ताला की नेमतों की कदरदानी करनी है। अगर बीमारी आ गई है तो शिकवा नहीं करना, ये भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और अगर अल्लाह ताला ने किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में तुम्हें मुब्तला कर दिया है तो शिकवे की ज़रूरत नहीं है। ना जाने अल्लाह ताला की इसमें क्या हिकमत छुपी हुई है। बस हमें ये सोचना और समझना है कि अल्लाह ताला बनाने वाले हैं काम को, अल्लाह ताला इज़्ज़त देने वाले हैं, अल्लाह ताला ने हमें बड़ा किया है, अल्लाह ताला ने हमें तालीम सिखाने का, सीखने का और घर चलाने का, बिजनेस चलाने का, कारोबार चलाने का और बाइक गाड़ी चलाने का सलीका दिया है। इसमें मेरा और आपका कोई कमाल नहीं है, बस अल्लाह ताला की नेमतों का और अल्लाह ताला की नेमतों की दी हुई वो तमाम नेमतों की कदर करते हुए अपनी ज़िंदगी को बसर करे। हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार नक्शबंदी दामत बरकातुहुम ने अजीब वाक़यात लिखे हैं। सुल्तान महमूद रूमी रहमतुल्लाहि अलैहि के अयास उनकी खिदमत में गज़ना का रहने वाला आया तो उनको पसंद आया सुल्तान महमूद को, तो उन्होंने वो अपनी खिदमत में रख लिया। और ख़िदमत में रखते हुए जो उनके वज़रा थे वो उनसे फूकने लगे कि ये अयास न शक्ल न अक़ल न तालीम है, और बादशाह सलामत इससे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, मशवरा करते हैं। आखिर मौके को पाकर एक दिन शिकायत की कि बादशाह सलामत, आप इस अयास से इतनी मोहब्बत क्यों करते हो? फरमाया कि कल तुम्हारी दावत है और फ्रूट का इंतज़ाम किया, वो फल के जो इंतहाई कड़वा था। अगले दिन फल मंगवाया और उसको काट कर सब वज़रा को दिया, एक एक फाँक काश, तो सब जैसे ही खाने लगे तो वो कड़वा था इंतहाई, तो सब ने थुर थुर करके थू करके फेंक दिया। कहा बादशाह सलामत, ये इंतहाई कड़वा है, इंतहाई कड़वा है, किसी ने नहीं खाया। उसी वक्त में बादशाह सलामत की नज़र
ایاز پر پڑتی ہیں، وہ مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ مزے لے لے کر کھا رہا تھا۔ ایاز سے پوچھا جاتا ہے، بادشاہ سلامت پوچھتے کہ ایاز کیا یہ پھل کڑوا نہیں ہے؟ فرمایا حضور کڑوا تو ہے، لیکن میں اس وجہ سے کھا رہا ہوں کہ جس ہاتھوں سے زندگی بھر میٹھی میٹھی چیزیں کھاتا رہا، تو اگر آج کڑوی چیز آ گئی، کڑوا پھل آ گیا، تو شکوے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے بھائیوں، عبرت حاصل کرنے کی بات ہے، ضرورت ہے۔ اگر ہمیں کوئی بیماری آ جاتی ہے، کوئی پریشانی آ جاتی ہے، تو شکوے شکایت ہماری زبانوں پر آ جاتے ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ بیماری بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ ایاز کا ایک اور بڑا عجیب واقعہ لکھا ہے، فرمایا کہ وہ جو وزراء، جو مخالفین ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی چوری کب ثابت ہو اور ہم بادشاہ کو شکایت کرے، تو اسی کشمکش میں لگے ہوئے تھے۔ ایک دن کہا بادشاہ سلامت، ہم کہتے تھے کہ یہ آدمی اچھا نہیں ہے، اب تو چوری ثابت ہو چکی ہے، اب تو ہمارے پاس پروف ہے۔ بادشاہ سلامت نے کہا کیا پروف ہے؟ فرمایا کہ اس کے پاس ایک الماری ہے، اس الماری کی چابی خود رکھتا ہے، کسی کو نہیں دیتا ہے، اور جب کھولتا ہے یہ اکیلا رہتا ہے، کسی کو نہیں جانے دیتا ہے۔ فرمایا کہ ایاز کو بلایا جائے۔ جب ایاز کو بلایا بادشاہ سلامت نے، تو اب وہ وزراء مخالفین خوش تھے، دلی دل میں بڑے خوش ہو کے کہہ رہے تھے کہ اب چور پکڑا گیا، کیونکہ بادشاہ سلامت دیکھیں گے، اور اس میں ہمارا گمان اپنے دلوں میں یہ بات گھما رہے تھے کہ اس نے بادشاہ کے خزانوں میں سے موتیا اور خزانے اور وہ رقم چوری کر کر کے اس الماری میں رکھی ہوگی، جمع کر رکھی ہوگی۔ تو بادشاہ نے جیسے ہی بلایا، پوچھا کیا تمہارے پاس ایک الماری ہے؟ جی ہے۔ فرمایا ایاز اس کی چابی مجھے دو۔ بادشاہ سلامت کو چابی دی جاتی ہے، ایاز دے دیتا ہے۔ ایاز کو کہا کہ تم کھڑے رہو۔ بادشاہ سلامت کہتے ہیں ان مخالفین کو کہ جاؤ اس الماری میں سے کھول کر جو کچھ ہے ان تمام چیزوں کو لے کر یہاں آ جاؤ۔ اب وہ بڑی خوشی کے ساتھ جا رہے تھے کہ اب چور مل گیا، اب چوری ثابت ہو چکی، اب ہم وہاں جائیں گے، وہ چیز لے کر آئیں گے، بادشاہ ہم سے خوش ہو جائیں گے اور ان کو یہاں سے نکال دیں گے۔ اپنے من میں، دل میں بڑی خوشی منا رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے۔ جب جاتے ہیں اور جانے کے بعد دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کھولتے ہیں کہ ایک پوشیدہ لباس اور ایک پرانا جوتا، پرانی جوڑی جوتیوں کی رکھی ہوئی ہیں، ان کو لے کر آتے ہیں، بادشاہ سلامت کی خدمت میں حاضر کر دیتے ہیں۔ بادشاہ پوچھتے کیا کچھ اور بھی ہیں؟ کہ جی نہیں۔ فرمایا ایاز کیا تمہارے ہیں؟ فرمایا جی بادشاہ سلامت میرے ہیں۔ فرمایا کیا تم ان کو الماری کو کھولتے تھے؟ جی ہاں میں روزانہ کھولتا تھا۔ کیا تم ان کو دیکھتے تھے؟ جی ہاں میں دیکھتا تھا۔ ان کے روزانہ دیکھنے کی وجہ کیا تھی؟ توجہ کے ساتھ سننا اور عبرت حاصل کر لینا۔ ایاز نے جو بات کہی تھی، آج مجھے اور آپ کو ان باتوں پر ضرورت ہے عمل کرنے کی، اور ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کرنے کی۔ فرمایا کہ میں روزانہ اس وجہ سے دیکھتا ہوں اس پوشیدہ لباس کو، اس پھٹے ہوئے لباس کو، اس پرانے لباس کو، اس پرانے جوتے کو، کہ ایاز کہ جب تو شروع میں پہلے دن حضور بادشاہ سلامت کی خدمت میں آیا تھا تو تیری اوقات یہ تھی، تو بڑا مت بن جانا، یہ جو تیرے پر عنایت ہے یہ سب کچھ بادشاہ کی عنایت ہے، اس میں تیرا کوئی کمال نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، اس
آیات کی اس بات سے ہمیں اور آپ کو عبرت حاصل کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ اللہ نے جب ہمیں پیدا کیا تھا تو ہمارے بدن پر کپڑا نہیں تھا، ہم صحیح بول نہیں سکتے تھے، ہم صحیح کسی کو سمجھا نہیں سکتے تھے۔ آج اللہ نے کچھ نوازا ہے تو اللہ کی نعمتوں کی ناقدری نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کی قدر کرتے ہوئے زندگی گزارے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔